बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मैं हूं सलमान हसन। एक मुख्तसर वक्फ़े के बाद एक बार फिर आपके साथ मौजूद हूं और इंशाअल्लाह आने वाले दिनों में ये सिलसिला जारी व सारी रहेगा। अच्छा, इस दौरान में बहुत सी जो ख़बरें हैं वो हमने देखी और आज दो ख़बरें आपके साथ शेयर ज़रूर करूँगा और उस पर कुछ अपनी जो इन्फॉर्मेशन है, अपनी जो ऑब्ज़र्वेशन है वो आपके साथ शेयर करूँगा। और जो एक आध ख़बर है उसका ज़िक्र करना बड़ा ज़रूरी है, वो ये कि एक तो जो बाजोड़ में वाक़या पेश आया है, JUI के वर्कर्स कन्वेंशन के दौरान जो धमाका हुआ और उसमें जानें जो हैं वो गई हैं और बहुत से लोग जो हैं वो जाने पानी से कूच कर गए। इंतहाई अफसोसनाक वाक़या, इंतहाई अफसोसनाक, क्योंकि आने वाले दिनों में अब इलेक्शन का माहौल जो है वो बनता दिखाई दे रहा है। तो ऐसे में अगर इलेक्शन कैंपेन्स जारी व सारी रहती हैं तो ये कोई बहुत अच्छा साइन नहीं है, बहुत अच्छा सिग्नल नहीं है। इसका सद्देबाब, इसका तदारुक जो है वो बहुत ज़रूरी है। सबको जो है वो खुला माहौल मिलना चाहिए जिसमें लोग जो हैं वो अपनी जो कैंपेन है इलेक्शन की उसको जारी व सारी रख सकें। तो जिन लोगों के घर वाले जो हैं वो इस वाक़े में जाँ बहक हुए हैं, इस दुनिया से गए हैं, तो जो लवाहिकीन हैं उनके लिए इज़हार हमदर्दी और यकीनी तौर पे सब ने इस वाक़े की जो है वो शदीद अल्फाज में मज़म्मत की है। तो बहुत ही अफसोसनाक वाक़या। अच्छा, उससे पहले एक और वाक़या पेश आया जो कि एक जज साहब की जो अहलिया हैं उनकी जानिब से मुबैना तौर पे एक बच्ची के ऊपर, रिज़वाना नामी, उस पर जो बदतरीन तशद्दुद किया गया वो भी दिल दहला देने के लिए काफ़ी था। वो बच्ची, अभी यही बताया जा रहा है कि ज़िंदगी और मौत की कशमकश में है और इस वक्त बहुत ही क्रिटिकल कंडीशन में है। अल्लाह ताला उसको सेहतयाब करे जल्द से जल्द। और जो भी इस वाक़े में मुलव्विस लोग हैं, चाहे वो लोग हों जिन्होंने ये किया बराह रास्त, चाहे फिर वो लोग हों जिन्होंने ये जानते बूझते कि ये वाक़या हुआ है इसके बावजूद वो जो अहलिया हैं जज साहब की मुबैना तौर पर जिन्होंने तशद्दुद किया, उनको जो है वो बेसिकली गिरफ़्तार करने से रोक दिया गया है। मेरे लिए बड़ी हैरानी की ख़बर थी ये, बहुत ही हैरानी की ख़बर थी। उसकी क्या वजूहात हैं इसको जानने के लिए जो है वो यकीनी तौर पे बहुत ज़रूरी है कि ये देखा जाए, आइंदा ऐसे वाक़यात ना पेश आएँ। जो भी लोग इसमें मुलव्विस हैं या जो भी किरदार इसमें मुलव्विस हैं, ये ना देखा जाए कि वो जज हैं, जज की अहलिया है या कोई भी है, कैफ़र किरदार तक जो है इन किरदारों को पहुँचाना बहुत ज़रूरी है। तो ये दो वाक़यात जो हैं बड़े अफसोसनाक जो हैं पेश आए, तो सोचा इसका ज़िक्र करूँ। और साथ साथ ये भी कि अल्ताफ़ हुसैन साहब जो हैं उन्होंने बेसिकली एक ट्वीट किया है और कुछ उन्होंने एतराज़ात उठाए हैं। वो क्या किया है वो भी आपके साथ क्विकली शेयर करता हूँ, उस पर अपनी ऑब्ज़र्वेशन भी दूंगा। लेकिन एक और जो ख़बर आई और वो जो ख़बर जो है वो आज मीडिया की ज़ीनत बनी रही, हमने देखा कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा, उनका जो एक मोमी मुजस्मा है वो दुबई के वैक्स म्यूज़ियम में, मैडम तुसाज़ जो वैक्स म्यूज़ियम कहलाता है, वहाँ पर उसकी रुनुमाई हुई है। तो बिलावल भुट्टो ज़रदारी जो हैं वो वहाँ पर ख़ुद मौजूद रहे उस तकरीब में और एक्साइटेड थे बहुत ज़्यादा। और उन्होंने यही कहा कि इससे पहले लंदन में भी जो है वो इस मुजस्मे के साथ जो है वो उन्होंने तस्वीरें खिंचवाई और वो वहाँ पर मौजूद थे। और अब यही जो मुजस्मा है बेसिकली जो है वो अब दुबई यहाँ पर शिफ्ट कर दिया गया। अच्छा, बहुत से लोग शायद ये समझ रहे हैं कि ये नया मुजस्मा है जिसे नस्ब किया गया है, यानी कि जो लंदन वाला है वो अलग है, और या नहीं, ये जो इंग्लैंड के लंदन के जो बेकर स्ट्रीट पे वाक़ मैडम तुसाज़ म्यूज़ियम है, ये वहीं से शिफ्ट किया गया है। और इसको यहाँ शिफ्ट करने से पहले, लाने से पहले इसकी रीटचिंग भी की गई है। जी हाँ, मैं आपको ये भी बताऊंगा कि ये जो मुजस्मा है ना, इसकी कॉस्ट क्या है, इसकी कीमत क्या है और इसमें कितना टाइम लगता है। लेकिन आपको पहले ये बताऊं ज़रा, आप ये जो तस्वीर है ना, मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ। एक तो ये तस्वीर देखिए कि जिसमें जो बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब हैं वो अपनी वालदा के मोमी मुजस्मे के साथ मौजूद हैं और उनके चेहरे पे मुस्कुराहट आया है। बेनज़ीर भुट्टो साहिबा जो हैं, इसमें जो उनका जो मुजस्मा है अगर देखा जाए तो इसमें ये वही लिबास ज़ेब-ए-तन किए हुए हैं जो उन्होंने दिसंबर 1988 में, जब वो पहली मरतबा पाकिस्तान की और किसी भी मुसलमान मुल्क की, मुस्लिम कंट्री की पहली ख़ातून वज़ीर आज़म जो हैं के तौर पर उन्होंने हलफ़ उठाया था, तो ये लिबास उन्होंने उस वक्त ज़ेब-ए-तन किया था। आप बहुत से लोग जो उस वक्त मौजूद थे जिन्होंने वो विजुअल्स या तस्वीर देखी उन्हें याद होगा। और आप ये जहन में रखें कि जिस वक्त
بے نظیر بھٹو صاحبہ جو ہیں وہ پرائم منسٹر بنی تھیں تو اس وقت ان کی جو عمر تھی وہ 35 سال تھی، 35 ایئرز اولڈ. اس کی بھی میں بیسکلی آپ کو تصویر دکھاتا ہوں جو کہ میں نے 2012 میں وزٹ کیا تھا انگلینڈ میں لنڈن کے میڈم ٹوساز میوزیم کو. تو وہاں میں نے محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کے مومی مجسمے کے ساتھ، اسی مومی مجسمے کے ساتھ تصویر کھنچوائی تھی. تو وہ تصویر جو ہے وہ اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں بھی اس میں تھوڑا سا ذرا پرانا ہوں لیکن یہ کہ جو مجسمہ ہے یہ آپ دیکھیں. تو بیسکلی جو یہ مجسمہ ہے نا بے نظیر بھٹو صاحبہ کا، اس مجسمے کو اس کے اوپر ورک کر کے، کام کر کے، اس کی ری ٹچنگ کر کے اس کو شفٹ کیا گیا ہے لندن سے دبئی. جیسے ہماری دیکھا جائے تو سیاست جو ہے نا وہ بھی کبھی لندن میں ہوتی ہے، کبھی دبئی میں ہوتی ہے، شفٹ ہوتی رہتی ہے. تو اب جو مومی مجسمہ ہے نا اس کو بھی شفٹ کر دیا گیا ہے لندن سے دبئی کے ویکس میوزیم میں. اور یہاں پر جو ہے آپ جا کے، اگر آپ پاکستان سے جائیں تو 150 درہم کا اپروکسیمیٹ ٹکٹ ہے، پرائس ہے اس کی، جو کہ آپ جا کے یہ مجسمہ اور اس کے علاوہ جو اور بھی مجسمے کہا جا رہا ہے تقریباً 60 کے قریب ایسی پرسنالٹیز ہیں جن کے مومی مجسمے اس میوزیم میں موجود ہیں. اگر اس مجسمے کی ہم بات کریں نا، تقریباً اپروکسیمیٹ کہا جاتا ہے کہ 6 سے 8 ماہ لگتے ہیں، 6 سے 8 مہینے ایک مجسمہ تیار کرنے میں لگتے ہیں. اور تقریباً جو اس پہ کاسٹ آتی ہے، یعنی اگر ہم اس مجسمے کی بات کریں تو اس پہ تقریباً 7 لاکھ درہم کاسٹ آتی ہے. پاکستانی بنتے ہیں 5.5 کروڑ روپے. یعنی یہ جو ایک مجسمہ ہے نا جس کے ساتھ آپ مجھے بھی کھڑا دیکھ رہے ہیں، یہ 5.5 کروڑ روپے کا مجسمہ ہے. 7 لاکھ درہم اس کی اپروکسیمیٹ کاسٹ ہے. آگے بڑھتے ہیں اور جناب علی اب ذرا ذکر کرتے ہیں الطاف حسین صاحب کا کوئکلی، کیونکہ انہوں نے ایک ٹویٹ کیا ہے کہ جی 30 جولائی 2023 کو الطاف حسین صاحب لکھتے ہیں کہ جی پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ PDM نے پارلیمنٹ کے مشترکہ ایوان یعنی قومی اسمبلی اور سینٹ میں الیکشن کمیشن ایکٹ اور آرمی ایکٹ میں جو ترمیمی بلز منظور کیے ہیں وہ مسلمہ جمہوری اقدار کے سراسر خلاف ہیں. ان بلز کو منظور کر کے پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ میں شامل تمام جماعتوں نے ملک میں مکمل آمریت قائم کرنے کا انتہائی گھناؤنا عمل کیا ہے. PDM نے دراصل یہ بلز اپوزیشن اور سویلینز کے بنیادی حقوق سلب کرنے اور ان کے گلے میں پھندا ڈالنے کے لیے منظور کیے ہیں، مگر شاید PDM کی تمام جماعتیں یہ بھول گئیں کہ آج وہ اقتدار میں ہیں، لہٰذا انہیں ان کی جانے والی ترامیم سے کوئی نقصان نہیں پہنچے گا. تو وہ یاد رکھیں کہ ان ترامیم سے آج تو اپوزیشن اور سویلینز کے گلے میں پھندا ضرور ڈالا جا سکتا ہے، لیکن کل ان ترامیم کا یہ پھندا PDM میں شامل تمام جماعتوں کے گلوں میں ضرور ڈلے گا یا پڑے گا، اور ترامیم کرنے والی تمام جماعتیں اس پھندے سے ہرگز نہیں بچ سکیں گی. PDM کی جماعتوں نے جو گڑھا اپوزیشن اور سویلینز کو گرانے کے لیے کھودا ہے، کل PDM کی تمام جماعتیں اس گڑھے میں گرنے سے خود کو ہرگز نہیں بچا سکیں گی، اور وہ لازماً خود اس گڑھے میں ضرور گریں گی. ہر کوئی اس محاورے سے واقف ہے، اور یہ محاورہ زبان زد عام بھی ہے کہ جو دوسروں کے لیے گڑھا کھوتا ہے وہ اس میں گرتا ہے. تو میں نے کہا کہ بہت سارے معاملات کے اوپر الطاف حسین جو ہیں وہ ان کے ٹویٹ کرتے ہیں اور اس پر ان کے اعتراضات، ان کے تحفظات جو ہے وہ سامنے آتے رہتے ہیں. اور اب جو تازہ اعتراض ان کا ہے وہ ان بل سے متعلق ہے، جو کہ اچھا دلچسپ بات یہ ہے کہ جو سینٹ سے یہ اپروو ہوئے نا بلز، تو اس میں کیونکہ PTI کے سینیٹرز جو ہیں انہوں نے بھی اپنا حصہ ڈالا ہے، تو اس پر پاکستان تحریک انصاف اوریجنل جو عمران خان کی ہے اس نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ جی انویسٹیگیشن ہوگی اور پتہ کرائیں گے کہ یہ ہوا کیا ہے آخر. جو پارٹی پالیسی اس کے خلاف ایک بار پھر کیسے جو ہیں وہ لوگ چلے گئے، اور انہوں نے جو ہے وہ یہ جو بلز ہیں آرمی کے جو ایکٹ ہے ترمیمی ایکٹ اس میں، اور اس کے علاوہ جو الیکشن کمیشن ایکٹ ہے اس میں جو ترمیم کی گئی ہے وہ کیسے منظور ہو گئے ہیں. تو بہرحال اس پر جو ہے وہ آپ تحریک انصاف انویسٹیگیشن کرے گی. لیکن جو الطاف حسین صاحب جو بات کر رہے ہیں کہ جو دوسروں کے لیے گڑھا کھوتا ہے، ایسا یہ پہلی دفعہ نہیں ہوا، اس سے پہلے بھی ہو چکا ہے. تو کسی حد تک جو ہے وہ بات الطاف حسین صاحب کی اس حوالے سے صحیح ہے کہ آپ جب حکومت میں ہوتے ہیں نا تو آپ ایسے اقدامات کر رہے ہوتے ہیں کہ جو کہ بظاہر ایسا لگ رہا ہوتا ہے کہ جی یہ فائدے میں ہمارے، اور کوئی بات نہیں اگر اپوزیشن جو ہے اس سے اپوزیشن کو نقصان پہنچتا ہے. لیکن یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ ٹیبل جو ہیں وہ ٹرن کرتی ہیں، یعنی کہ اگر آپ آج حکومت میں ہیں تو کل آپ اپوزیشن میں ہو سکتے ہیں، اور اگر آج آپ اپوزیشن میں تو کل حکومت میں ہو سکتے ہیں. تو یہ وقت بدلتے دیر نہیں لگتی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ بہت سے جو نون لیگ کے رہنما ہیں وہ یہی کہتے تھے جس وقت تحریک انصاف کی جانب سے جو ہے وہ خوشیاں منائی جاتی تھیں کہ لوگوں کو پکڑا جا رہا ہے، یا جیل میں جیسے رانا ثناء اللہ کو جب ڈالا گیا تھا تو بڑے اس وقت جو ہیں وہ خوشیاں منائی جاتی تھیں، اور یہ ثابت کیا جاتا تھا کہ یہ تو دہشت گرد ہیں، یہ تو ڈرگس کے جو ہیں وہ ڈیلر ہیں یا جو بھی ہیں. بہرحال
لیکن ہوا کچھ بھی نہیں، ثابت کچھ بھی نہیں ہوا، کیس جو ہے وہ ختم ہو گئے۔ تو اس وقت نون لیگ کے رہنما کہتے تھے کہ آج آپ جو ہیں جو یہ حرکتیں کر رہے ہیں آپ اتنی ہی کریں جتنی آپ کل کو برداشت کر سکیں۔ وہ یہ کہتے تھے کہ ہم جو ہیں وہ تو سہ لیں گے، برداشت کر لیں گے، لیکن کیا آپ برداشت کر سکیں گے؟ اور پھر کیا ہوا؟ وہی ہوا۔ اب جب ہم نے دیکھا کہ تحریک انصاف جو ہے اس کے گرد، اس کے جو رہنما ہیں ان کے گرد گھیرا تنگ ہوا اور لوگوں کو پکڑا جانے لگا، 9 مئی کے واقعات میں جو ہے لوگوں کو پکڑا جانے لگا، ان کو گرفتار کیا جانے لگا، جیل میں ڈالا گیا، باہر آئے پھر پکڑا، تو زیادہ دیر برداشت نہیں کر سکے بہت سے رہنما، انہوں نے تو پارٹی چھوڑ دی، باہر آئے، پریس کانفرنس کی، علیحدگی کا اعلان کر دیا۔ بہت سے لوگ ساتھ رہے، علی محمد خان جیسے، لیکن جو زیادہ تر تھے وہ چھوڑ کے انہوں نے اپنے دھڑے بنا لیے، پارٹی بنا لی۔ تو اس وقت ایسا ہی لگ رہا تھا۔ تو یہ بہت ایک میں سمجھتا ہوں کہ بڑی اس بات میں وزن ہے کہ جب آپ خود حکومت میں ہو تو ایسے اقدامات جو ہے وہ کرنے سے گریز کریں جو کل کو آپ کے اپنے جو ہے وہ گلے پڑ سکتے ہیں۔ اس پوائنٹ کو جو ہے وہ بڑے طریقے سے جو ہے وہ پیش کیا الطاف حسین صاحب نے۔ آئی ایم شیور کہ جو لوگ ہیں سمجھنے والے وہ سمجھیں گے۔ اب آنے والے دنوں میں آپ کے ساتھ یہ جو ویلاگس کا سلسلہ جاری و ساری رہے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔